अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो में वायरल नेक डिज़ाइन बनाएंगे। कोई भी स्टेप आपने वीडियो का मिस नहीं करना, एंड तक ज़रूर वॉच करना है। डोरी बनाने का बड़ा ही आसान तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। कपड़े की बारीक डोरी बनाने के लिए इस तरीके से कपड़े को त्रिकोण शेप में रखना है और शुरू में थोड़ी सी एक पैर की खुली सिलाई लगानी है। फिर आगे आपने एक पॉइंट से भी कम सिलाई लगानी है बारीक। इस तरह फिर आपने मार्जिन को एक पॉइंट पर रखकर कटिंग करना है। मार्जिन बिल्कुल थोड़ा रखना है क्योंकि हमने बारीक डोरी बनानी है मोती में से गुजारने के लिए। यहाँ पर सुई में डबल धागा डाला है, 4 धागे भी डाल सकते हैं। यहाँ पर टांका लेंगे और इस धागे के अंदर से गुजारेंगे इस तरह। फिर यहाँ पर पक्का करेंगे, 1-2 बार टांका लगाकर। फिर सुई की बैक साइड इसके अंदर परो देंगे इस तरह। डोरी बनाने का यही तरीका है, इसके अलावा और तरीके भी हैं लेकिन वो फिर मोटी डोरी बनती है। गले के डिज़ाइन के लिए यही डोरी इस्तेमाल होती है, इसी तरीके से बनाई जाती है। यहाँ पर सुई को बाहर निकालेंगे और आराम से धागे को खींचना है, ज़्यादा टाइट नहीं खींचना, फिर ये गिरा टूट भी सकती है और डोरी ज़ाया हो जाएगी। सुई की नोक से आप ऐसे गिरा के ऊपर ये कपड़ा चढ़ाएंगे और आराम से इस तरह खींचते जाएंगे और ये डोरी को बाहर निकाल लेंगे। बड़ी आसानी से, बहुत कम टाइम में ये डोरी आसानी से बन जाती है। इस तरह मैंने बारीक से बारीक डोरी बनाई है। इसमें से हमने मोती गुजारना है, यहाँ से धागे को कट नहीं करना, ये ख्याल रखना है। अगर धागे को कट करेंगी तो फिर भी आपकी डोरी से मोती नहीं जाएगा। इस तरह हम मोती को सुई के अंदर परोएंगे और यहाँ पर हमने 4 मोती एक डोरी में और 4 मोती एक डोरी में डाल दिए हैं। 2 डोरियाँ बना ली हैं। फिर बुकरम का एक पीस लेंगे, चौड़ाई है 5 इंच, लंबाई है 15.5 इंच। यहाँ पर कटिंग करने से पहले हम इसकी रेब निकालेंगे। यहाँ पर सीधी लाइन लगाएंगे इस तरह। फिर यहाँ पर गले का फैलाव रखेंगे तो नॉर्मल साइज़ होता है 3.5 इंच पर। आप अपने साइज़ के हिसाब से निशान लगा सकती हैं। यहाँ पर हमने राउंड शेप देनी है, 5.5 इंच पे निशान लगाएंगे ऐसे। ये बहुत परफेक्ट साइज़ बनता है 5.5 इंच पर। यहाँ पर हम सीधी लाइन लगाएंगे। फिर हमने स्लिट का निशान लगाना है यहाँ पर 7 इंच पर इस तरह। इस निशान को सीधा करेंगे। फिर हमने यहाँ पर पूरा आधा इंच का एक निशान लगाना है। यहाँ पर हमने 1 इंच का पूरा निशान लगाना है इस तरह। फिर हम गले की शेप दे देंगे। किसी भी चीज़ के साथ आप रख कर, एक प्लेट के साथ या किसी राउंड चीज़ के साथ आप रख के यहाँ पर एक राउंड शेप गले की बना सकती हैं। फिर यहाँ से रखेंगे इस निशान को। आप स्केल के साथ भी मिलाकर यहाँ पर गुलाई दे सकती हैं। मैं हाथ से दे रही हूँ, ये देखिए इस तरह आपने शेप दे देनी है। यहाँ से अगर गुलाई कम है तो थोड़ी सी हम ऐसे बाहर करेंगे, फिर इसकी कटिंग करेंगे। प्लीज़ अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एक अच्छा सा कमेंट्स करें। तो यहाँ पर हमने इस तरह इसकी कटिंग कर लेनी है। यहाँ पर एक चीज़ नोट कर लें, जो सीखने वाली मेरी बहनें हैं जिनको इतना नहीं पता, आप बुकरम पर जब निशान लगा रही हैं तो आपने उल्टी साइड पे लगाना है। जिस साइड पे चिपकन है उस तरफ से निशान नहीं लगाना, वरना बारीक कपड़े से निशान नज़र आएंगे। तो इस तरीके से हमने गले की कटिंग कर ली है, फिर इसको कपड़े पर पेस्ट कर लिया है। यहाँ पर हम इसे कट लगाएंगे इस तरह। कट लगाने के बाद हम इसका मार्जिन नीट करेंगे। यहाँ पर इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे, हीट देंगे। इस तरह ये ग्लू स्टिक इसके ऊपर जल्दी जल्दी आराम से लग जाती है। थोड़ी सी आप हीट देने के बाद इस तरह ग्लू स्टिक लगाएं तो बड़ी आसानी से लगती है। इसीलिए कहते हैं कि वीडियो का कोई भी पॉइंट आपने मिस नहीं करना। इस तरह की जो छोटी छोटी टिप्स होती हैं इनको आप यूज़ करके अपने काम को आसान बना सकती हैं। और जब आप गले का मार्जिन कट कर रही हो तो आपने आधा इंच से ज़्यादा कपड़ा नहीं कट करना। मैंने बहुत सी वीडियोस में देखा है कि काम तो जल्दी जल्दी कर लिए लेकिन मार्जिन में कोई सफाई नहीं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से गले को नीट करने के बाद शर्ट लेंगे और शर्ट की उल्टी साइड आपने रखनी है। इस तरह नोट कर लें। सीधी साइड पे ऐसे हम आम गला सीधी साइड पे लगाते हैं, ये गला हम उल्टी साइड पे लगाएंगे और इसको सिलाई करके सीधी तरफ पलट लेंगे डिज़ाइनिंग को। अभी गले की सेंटर में सीधी लाइन लगाकर यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगाने का मकसद है कि हमारा गला एक ही जगह पे ठहर जाए, इधर उधर ना हो। अभी गले की सिलाई करेंगे। अब ये सिलाई इतनी लगानी है कि एक बाल बराबर बुकरम से दूर लगानी है, ना बुकरम के ऊपर लगानी है और ना ही बुकरम की बिल्कुल जड़ में लगानी है। ये अगर 2 गलतियां करेंगी तो जब कटिंग करके आप गले को पलटती हैं तो उसका मार्जिन अच्छे तरीके से सेट नहीं होता, बैठता नहीं है। तो इस तरह आपने एक बाल बराबर दूर सिलाई लगानी है। अब यहाँ पर हमने आधा इंच से थोड़ा सा कम मार्जिन रखते हुए इस तरह कटिंग कर लेनी है।
यहाँ پر بھی مارجن کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جتنی گلے کی چوڑائی ہے، یہ دیکھیں گلے کی اگر چوڑائی 1.25 انچ پر ہے تو مارجن بھی آپ نے کم رکھنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ آدھا انچ کا پورا مارجن رکھ لیں اور یہ مارجن سارا گلے کے اوپر سلوٹوں کے ساتھ ایسے ہو جائے، کور ہو جائے بکرم، اور جب آپ اس کو پریس کریں گی تو اس کے اوپر سارے کپڑے کے اوپر سیدھی طرف سلٹیں آئیں گی، استری کا نشان آئیں گے۔ ابھی ہم نے یہاں پر کٹ لگانے کے بعد یہ والا کارنر جو ہے ایسے فولڈ کر کے یہاں پر سوئی کی مدد سے ہم نے بکرم اور کپڑے کو ایسے اس کا کارنر جو ہے اچھے طریقے سے سیٹ کر لینا ہے اس طرح۔ اب یہاں پر ہم اس کو پریس کریں گے اچھے طریقے سے، اس طریقے سے ہم نے گلے کو نیٹ کر لیا ہے۔ ابھی یہاں پر ہم سلائی کریں گے، پہلے گلے کو ہم یہاں پر پکا کر لیں گے، سلائی کریں گے، پھر اس کی ڈیزائننگ کریں گے۔ اور یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کپڑے کا سٹف لون ہے، گرے اور پرپل، بہت ہی خوبصورت کنٹراسٹ ہے۔ اور آپ نے مجھے کومنٹس میں بتانا ہے کہ آپ میری ویڈیو کس شہر سے دیکھ رہے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگتی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں اور ایک کومنٹس کر دیں۔ تو یہاں پر ہم نے گلے کی سلائی ایسے کمپلیٹ کر لی ہے۔ ابھی ہم اس کی اندر کی ڈیزائننگ کریں گے اور لیس لگائیں گے۔ ابھی یہاں سے دھاگے کو کٹ کریں گے۔ ابھی کپڑے کا ایک پیس لیا ہے، اس پر میں نے 0 کا بکرم پیسٹ کر لیا ہے۔ کپڑے کی چوڑائی ہے 3 انچ پر اور لمبائی ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یہاں پر میں نے 1.25 انچ پر ایک نشان لگایا ہے، پھر اس کو ایسے ڈبل کریں گے اور ایک سینٹر کریز بنائیں گے۔ میں نے یہاں پر 0 کا بکرم لگایا ہے، آپ دوسرا بکرم بھی لگا سکتی ہیں۔ اگر دوسرا بکرم لگائیں گی تو پہلے اوپر سے گلائی دینی ہوگی۔ یہاں پر ہم نے اس کے مطابق دیکھیں اس طرح 2 انچ لمبا کپڑا رکھا ہے، اس ڈیزائن پر نشان لگا دیا ہے پہلے لمبائی سے۔ اب اس نشان سے ہم نے 1.5 انچ کا نشان لگانا ہے اس طرح، اور یہاں پر پھر ایک 1.5 انچ کا نشان لگائیں گے، پھر اس طرح 1.5 انچ کا، اور پھر یہاں پر 4 ہم نے نشان لگا لینے ہیں۔ ابھی ہم نے یہ جو ڈوریاں تیار کی ہیں موتی والی، اس کو یہاں پر رکھیں گے اور پہلا جو میں نے 1.25 انچ کا نشان لگایا تھا اس پر ہم ان کو پکا کر لیں گے، سینٹر میں سلائی کر لیں گے۔ یہاں تک سلائی لگانے کے بعد ابھی ہم نے پہلے نشان پر یہ والے 2 موتی ایسے سیٹ کر لینے ہیں اور سینٹر میں ایک نشان لگانا ہے جو ہم نے یہ والے 1.5 انچ کے نشان لگائے ہیں۔ یہاں پر ہم سینٹر میں ایک نشان لگائیں گے، اب دوسرا بھی اسی طرح نشان لگائیں گے۔ ان نشانوں کے اندر پھر ہم ایک لائن لگا دیں گے۔ یہاں پہ ہم نے سلائیاں لگانی ہیں اور چھوٹے نشان پہ ہم نے موتی سیٹ کرنے ہیں۔ یہاں پہ پھر سینٹر میں دونوں موتیوں کو ملاتے ہوئے اور یہاں پر ڈوری کو ملاتے ہوئے اس طرح ہم ایک سلائی لگائیں گے، تھوڑی سی یہاں پر ڈبل سلائی کریں گے اور پھر سلائی کو ختم کریں گے اس طرح۔ پھر موتیوں کو پیچھے کریں گے ایسے اور پھر یہاں پر ایک سلائی لگا دیں گے۔ اسی طرح آپ نے موتیوں کو اندر سیٹ کر کے ان لائن پر سیدھی سلائی لگانی ہے، ڈوریوں کو بالکل آپ نے سیدھا رکھنا ہے۔ تو یہاں پر میں نے سب موتیوں کو سیٹ کرتے ہوئے اس طرح سارے سلائیاں لگا لی ہیں۔ اب اس کو ڈبل کریں گے اور ہلکی سی گلائی والی شیپ دے دیں گے۔ اگر دوسرا بکرم لگا رہی ہیں تو یہ والی شیپ پہلے دے کر پھر کپڑے پر پریس کرنا ہے، پھر ڈیزائن بنانا ہے۔ ابھی میں نے اس شیپ پر سلائی لگا کر نیچے کپڑا رکھ کر ایسے اس کو سیدھا کر کے سلائی لگا لی ہے چاروں طرف۔ اس کو ڈیزائن کو ہم نے سیٹ کر لیا ہے۔ ابھی کیا کریں گے، ہم نے لیس لگانی ہے۔ یہ لیس جو میرے پاس ہے دونوں طرف اس کا ڈیزائن ہے، ملکی لیس ہے۔ اگر آپ کے پاس سنگل لیس ہے، باریک لیس ہے، تو پھر آپ گلے کے نیچے رکھ کے لگائیں گی، میں گلے کے اوپر رکھ کے لگاؤں گی۔ اس کا ڈیزائن دونوں طرف ہے۔ تو ابھی میں سلائی یہاں پر جو ایک کنارے سے بنی ہوتی ہے سلائی کے لیے اس والی جگہ پہ لگا رہی ہوں، اور یہ دیکھیں یہ لیس بہت سافٹ ہے اور یہ آرام سے گھوم رہی ہے۔ دیکھیں اس طرح کی جو لیس ہوتی ہے ٹرائنگل کے شیپ میں یا ایسے اس کے کٹ بنے ہوتے ہیں تو وہ آرام سے گھوم جاتی ہے۔ ابھی مجھے کوئی کٹ لگانے کی ضرورت نہیں۔ اگر ایسی لیس ہوتی جس پر کٹ لگنے ہیں پھر وہ لیس ہم نیچے رکھ کے لگاتے۔ یہ دیکھیں اس کی دونوں طرف ڈیزائننگ ہے، یہاں پر میں نے کوئی کٹ نہیں لگائے، اسی طریقے سے یہ دیکھیں آرام سے گھوم رہی ہے۔ ابھی یہ سلائی لگانے کے بعد پھر ہم اس کے اوپر ایک اور سلائی لگائیں گے ٹرائنگل والی جگہ پہ، کیونکہ بعد میں یہ لیس جو ہوتی ہے وہ پلٹ جاتی ہے۔ اس طریقے سے اس پر 2 سلائیاں لگتی ہیں، جو اوپر والی لیس ہوتی ہے اس طریقے سے گلے پر اس کی 2 سلائیاں ہم لگائیں گے۔ یہاں پر اس کا کارنر بھی بڑے اچھے طریقے سے ایسے بن جائے گا، یعنی کہ یہ ایک پتلی سی لیس ہے، سافٹ لیس ہے، زیادہ موٹی نہیں ہے۔ تو اس طرح گلے کے لیے آپ چھوٹی چھوٹی پتلی پتلی سافٹ سی لیسیں لیا کریں۔ ابھی یہاں پر یہ دوسری سلائی لگائیں گے اس طرح، پھر ہماری لیس بڑے اچھے طریقے سے گلے پر بیٹھ جائے گی۔ تو یہاں پر یہ سلائی کمپلیٹ کرنے کے بعد ابھی ہم اس کے اندر ڈیزائن لگائیں گے۔ یہ جو ڈیزائن ہم نے تیار کیا اس کو رکھیں گے یہاں پر۔
اب یہاں سے گیپ آپ نے 1 انچ کا رکھنا ہے، ڈیزائن پر نشان لگا لیں 1 انچ کا۔ جب گلے کی ہم نے ڈبل میں کٹنگ کی تھی تو آدھا انچ پر کی تھی، اب کھولنے کے بعد گلے کی یہاں پر جو ہے چوڑائی 1 انچ ہوگی ڈیزائن کی۔ یہاں پر ہم نے اس ڈوری کو بالکل سیدھا کرتے ہوئے ایسے یہاں پر سلائی لگا لینی ہے، اور یہ سلائی ہم نے یہاں تک کمپلیٹ کرنی ہے۔ دیکھیں اوپر سے گیپ ہمارا 1 انچ کا ہی ہے۔ یہاں پر دھاگے کو پکا کریں گے اور کٹ کریں گے، اور نیچے سے گلے کی شیپ میں ہم نے ایکسٹرا کپڑے کی کٹنگ کر لی ہے جو ڈیزائن بنایا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں ہمارے گلے کی فائنل لک، نفاست اور خوبصورتی چیک کریں، یہ دیکھیں۔ اور ہم نے یہاں پر جو موتی لگائے ہیں پرپل کلر میں، سیم کلر اس کے ساتھ لگایا ہے، بہت ہی زبردست لگ رہے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔